बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलातु वस्सलामु अलैका या रसूल अल्लाह व अला आलिका व सहाबिका या हबीब अल्लाह। हज़रात मोहतरम, आज मैं माशरे के एक अहम टॉपिक पर बात करने लगा हूँ। अरस्तु ने एक बार कहा था कि द मैन इज़ सोशल एनिमल, ही कैन नॉट कट ऑफ द सोसाइटी, सो ही लफिंग क्राइंग इन दिस सोसाइटी। कि इंसान एक मुआशरती जानवर है, मुआशरे से कट कर ज़िंदा नहीं रह सकता। हज़रत मोहतरम, मुआशरा इंसानों से बनता है और अगर मुआशरे में रहने वाले इंसान एक दूसरे का ख्याल कर रहे हों, एक दूसरे के हकूक़ का ख्याल कर रहे हों, तो फिर मुआशरा तरक्की करता है। लेकिन अगर मुआशरे में लोगों को किसी की परवाह ना हो, नफ्सा नफसी का आलम हो, किसी की इज़्ज़तें महफूज ना हो, तो यकीनन ऐसा मुआशरा जो है इंतहाई तनज़ली का शिकार होता है। आज जब हम अपने मुआशरे पर नज़र दौड़ाते हैं तो अफसोस के साथ ये कहना पड़ रहा है कि पूरा मुआशरा अखलाकी गिरावट का शिकार होता चला जा रहा है और यूँ हम अल्लाह की रहमत से महरूम होते चले जा रहे हैं। जब हम स्टडी करते हैं तो इस वक्त जो है, आप अगर गौर करें, हमारे मुआशरे में दो ऐसे काम हैं जो बड़ी शद्दोमद के साथ किए जा रहे हैं, और वो दो काम कौन से हैं? उनमें से एक काम है सूद और दूसरा है ज़िना। पाकिस्तान के इस मुआशरे में हम देखते हैं कि ये दो काम बड़ी शद्दोमद के साथ, और हम अल्लाह ताला की रहमत से भी महरूम होते चले जा रहे हैं। और उनमें से मैंने स्टेप बाय स्टेप, जैसे एक ज़िना है कि आप यहाँ देखें कि इतना मुआशरा अखलाकी गिरावट का शिकार हो चुका है कि किसी को इज़्ज़तों का पता ही नहीं है, रिश्तों का पता नहीं है, उम्र का पता नहीं है, एहसास नहीं है। और यहाँ तक कि आप ज़रा देखें कि पिछले दिनों टीवी में ये रिपोर्ट आई थी, खबर पड़ी थी कि जिसमें एक शख्स ने अपनी कज़न जिसकी उम्र 6 साल है, पहले उसे कत्ल करता है और कत्ल करने के बाद उसके साथ बुराई करता है। अस्तगफिरुल्लाह। अब ज़रा आप अंदाज़ा लगाएं कि ये क्या है, आखिर ये क्यों हो रहा है, क्यों इतनी शरह जो है बड़ी तेज़ी के साथ बढ़ती चली जा रही है। कसूर जैसे शहर में ज़ैनब का वाक़या हुआ था, और आज भी कसूर में आए दिनों कोई ना कोई वाक़यात नज़र आते हैं। अभी देख लें, पिछले 2-3 दिनों से कसूर में एक बार फिर एक मासूम बच्ची का वाक़या मंजर आम पर आ रहा है। तो ये क्या है, ये किस बिना पर हो रहा है? वो उसकी जो मेजर जो वजह है ना, जो मेन जो वजह है, जो हम स्टडी करते हैं, उनमें एक ये है कि वालिदैन का वक्त पर शादी ना करना, मोबाइल का आज़ादाना इस्तेमाल, मीडिया का किरदार, और बच्चों की जो है यारी दोस्ती कोई अच्छे लोगों के साथ ना होना। तो ये मेजर जो है वो प्रॉब्लम है। हज़रत मोहतरम, आज मैंने स्टेप बाय स्टेप जो है बात करनी है, तो उसमें जो है ख़ास तौर पर वालिदैन का अपने बच्चों की शादी से बेखबर हो जाना या शादी ना करना। वो कैसे? वो ऐसे कि वालिदैन जो है अपने बच्चों की ये ख्वाहिश तो कर रहे हैं कि मेरा बच्चा जो है वो बाबू बन जाए, पढ़ लिख कर बड़ा आदमी बन जाए, फिर जाकर मैं उसकी शादी करूँगा, लेकिन उसकी तरबियत पर कोई भी तवज्जो नहीं कर रहा। वो नहीं देख रहा कि किस तरह मेरे बच्चे के दिन रात कैसे गुजर रहे हैं, वो काम कैसे कर रहा है, उसकी यारी दोस्ती किन लोगों के साथ है, वो किन चक्रों में पड़ा हुआ है। वालिदैन पहली बात तवज्जो नहीं करते, अगर तवज्जो करते हैं तो फिर उसके अखलाक को बेहतर करने के लिए कोई भी कोशिशें नहीं करते। मेरे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, लोगों 3 काम बड़े जल्दी से करना। वो 3 काम कौन से हैं? एक है नमाज का अगर वक्त हो जाए तो नमाज फ़ौरन पढ़ना, जनाजा आ जाए तो फ़ौरन जनाजा अदा करना, और अगर बच्चा जवान हो जाए तो उसकी शादी को फ़ौरन करना। अगर हम अहादीस पर अमल करें, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के इस फरमान पर अमल करें, तो यकीनन मुआशरे में ये पहलू जो है, ये जो ज़िना का पहलू है, वो ख़त्म हो जाएगा। और शादियाँ क्यों नहीं हो रही? उसके 2 रीज़न्स हैं जब हम स्टडी करते हैं। एक तो जहेज़ की लानत है, और दूसरा ये है कि नमूदो नुमाइश, लड़कियों की तरफ से जहेज़ की वजह से जो है शादियाँ नहीं कर रहे,
کہ جہیز اکٹھا ہوگا تو پھر شادی ہوگی ورنہ نہیں ہوگی۔ اور اسی طریقے سے لڑکوں کی طرف سے جب ہم بات کرتے ہیں تو وہ نمود و نمائش، کہ جب تک نمود و نمائش معاشرے کو ریاکاری نہ کرے، دکھاوا نہ کرے، پتہ نہ چلے، اس وقت تک شادی نہیں کرنی۔ تو اب اس سے کیا ہو رہا ہے؟ اس سے یہ ہو رہا ہے کہ ایک تیسری راہ وہ گناہ کی طرف جو ہے انسان کی رغبت ہوتی چلی جا رہی ہے۔ تو اس سے بچنے کے لیے میرے آقا صلی اللہ علیہ وسلم نے تو پہلے کہہ دیا، بلکہ قرآن کی طرف بھی اگر ہم آئیں تو قرآن مجید کے ایک آیت کا مفہوم بیان کر رہا ہوں کہ اے لوگو، اپنے آپ کو اور اپنے گھر والوں کو آگ کے عذاب سے بچاؤ۔ اب والدین ذرا سوچیں کیا خیال ہے کہ ہم اس کے لیے جو ہے تیار ہیں؟ کیا ہم اپنے بچوں کی اس لیول پر تربیت کر رہے ہیں؟ ہم نے ہر بچے کو، ہر بچی کو پڑھائی کے بہانے موبائل تو دے دیا، کیا والدین نے کبھی غور کیا کہ پڑھائی کے بہانے وہ کر کیا رہا ہے؟ کس طرح کے کام کر رہا ہے؟ کس طرح کی اس کی ایکٹیویٹیز ہیں؟ کیا چیز وہ دیکھتا ہے؟ کب دیکھتا ہے؟ اس کے اٹھنا بیٹھنا چلنا پھرنا بولنا کس قسم کا ہے؟ اس کے پروگرام جو ایکٹیویٹیز کر رہا ہے یا پروگرامز دیکھ رہا ہے وہ کس قسم کے پروگرام دیکھ رہا ہے؟ یہ اس پر توجہ ہماری نہیں ہے۔ اور جب بچہ جوان ہو جاتا ہے تو فکر کرنی چاہیے کہ اس کی شادی کریں تاکہ گناہ کا ایک راستہ رکے۔ اور یاد رکھنا میرے آقا صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا النکاح من سنتی، نکاح میری سنت ہے۔ حضرت جابر بن عبداللہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ روایت کرتے ہیں کہ میرے آقا صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ نکاح نصف ایمان ہے۔ جس نے نکاح کر لیا اس نے اپنا آدھا دین مکمل کر لیا، اور آدھے کے لیے وہ اللہ سے ڈرے۔ پھر اسی طریقے سے میرے آقا صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ نکاح کرو، جب نکاح کرو گے تو اللہ رزق میں فراوانی اور وسعت عطا فرما دے گا، تنگ دستی ختم کر دے گا، غنی کر دے گا۔ آج ہمارا پرابلم یہ ہے کہ بچہ ہے، بیٹا ہے، چھوٹا ہے، اپنے قدموں پر کھڑا نہیں ہوا، بچہ ہے۔ بھئی میں صرف ایک چھوٹا سا سوال پوچھنا چاہتا ہوں، جس کو ہم بچہ کہہ رہے ہیں وہ معاشرے کی عزتوں کو پامال کر رہا ہے، کسی کی عزتوں سے کھیل رہا ہے، کسی کی عزت کو اٹھا کر داغدار کر دیتا ہے۔ اس وقت ہمیں خیال نہیں آتا کہ یہ بچہ جس کو ہم بچہ سمجھتے تھے کتنے بڑے بڑے کام کر رہا ہے۔ جب اصل دین کی باری آتی ہے، شریعت کی بات آتی ہے، تو اس وقت صرف ہم یہ کہ بچہ ہے، یا پھر کہتے ہیں اپنے قدموں پر کھڑا نہیں ہوا، دوسروں کو جو ہے وہ داغدار کر رہا ہے۔ لیکن ہم اس چیز کی پرواہ نہیں کرتے کہ ایک شخص میرے آقا صلی اللہ علیہ وسلم کی بارگاہ میں آتا ہے اور آ کر عرض کرتا ہے کہ یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، میں تنگ دست ہوں، میں غریب ہوں۔ میرے آقا صلی اللہ علیہ وسلم نے کیا فرمایا؟ جاؤ جا کر شادی کرو۔ اب ایک شخص آتا ہے اپنی غربت کا وہ شکایت کرتا ہے، تنگ دستی کے بارے میں بتاتا ہے، لیکن میرے آقا صلی اللہ علیہ وسلم اس سے کیا کہہ رہے ہیں کہ جاؤ جا کر شادی کر لو۔ تو پتہ یہ چلا آپ رزق کے حوالے سے، ہاں بچہ سمجھدار آپ سمجھتے ہیں کہ بالغ ہو چکا ہے، بلوغت کی منزل کو پہنچ چکا ہے، اور والدین اگر وہ خود بھی جو ہے اتنے مالی طور پر سٹرونگ ہیں تو انہیں چاہیے کہ اپنے بچوں کو بگڑنے سے پہلے، معاشرے کی پامالی کرنے سے پہلے، کسی کی عصمتوں سے کھیلنے سے پہلے وہ ان کی شادی کر دیں۔ اور انشاءاللہ العزیز یہ رزق کے حوالے سے یاد رکھے گا، وہ اللہ تبارک و تعالی قرآن میں بھی یہی ہے کہ جب تم عورتوں سے شادی کرو گے تو اگر تمہارے پاس کچھ نہیں ہوگا اللہ آپ کو غنی کر دے گا۔ تو ہمیں چاہیے کہ والدین اپنی ذمہ داری کا احساس کریں اور معاشرے کو اس اخلاقی گراوٹ سے اس وقت جو ہے بچائیں، اور اس کے لیے یہ جو ذاتی نمود و نمائش ہے یا جہیز کی لعنت ہے اس کو رفع کر کے سادگی کی طرف لے کر آئیں۔ پرانے زمانے میں مسجدوں میں نکاح ہوتے تھے، شادی ہالز کو چھوڑیں، مسجدوں کی طرف آپ رخ کریں، اور اسی طریقے سے آپ جب سادگی کو اپنائیں گے تو انشاءاللہ اس معاشرے کا اخلاقی گراوٹ جو ہے وہ بہتر سے بہتر ہوتا چلا جائے گا۔ دعا ہے کہ اللہ تبارک تعالی ہمیں اس پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ۔